व्यूअर्स, मैं हूँ कुर्बान अली खुश्क। आपको एक आज अहम गेस्ट जिसके तारीफ की ज़रूरत नहीं, जनाब लियाकत अली खान जतोई साहब, जो सीनियर सियासतदान है और ये साबिक़ा चीफ मिनिस्टर, साबिक़ा वफाकी वज़ीर और मुख्तलिफ डेजिग्नेशंस पे ये रहे हैं और अभी भी एक एक्टिव सियासतदान की तौर पे इनको पहचाना जाता है। लियाकत अली खान जतोई साहब, जिनके वालिद मोहतरम अब्दुल हमीद खान जतोई और उनके अंकल अब्दुल मजीद खान जतोई, जो प्री पार्टीशन पाकिस्तान में MLA भी रहे हैं, और अब्दुल हमीद खान जतोई MLA रहने के साथ साथ सिंध के जो मसाइल और उन पे पाकिस्तान के मसाइल पे बहुत फोकस किया। कुर्बान खुश्क साहब, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि हम पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पे तबसरा करते हुए मैं आपको ये भी बताता चलूं कि अफ़गानिस्तान में जो अभी सियासी तब्दीली आई है या जो तालिबान ने वहाँ टेक ओवर किया है, उस सिलसिले में हमें बहुत केयरफुल रहना चाहिए, क्योंकि ऐसा ना हो कि ये सारी जो इन्फिल्ट्रेशन होगी, ये सारी जो माइग्रेशन होएगी, वो पाकिस्तान में आएगी और उस पाकिस्तान के अंदर हालात को काबू भी रखना है और उन लोगों को की आइडेंटिफिकेशन भी करनी है कि ऐसा ना हो कि यहाँ अमन अमान की सूरत हाल पैदा हो, क्योंकि हमारे पास तो वैसे ही पहले से ही अमन अमान की सूरत हाल इतनी अच्छी नहीं है जितनी होनी चाहिए। लियाकत अली खान जतोई साहब, हमें ये ब्रीफ किया गया कि अपने तजुर्बे के लिहाज से कि वफाकी हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और आप उस हुकूमत का एक हिस्सा हैं, आप सीनियर सियासतदान भी हैं। ये अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है, अब उस पर मज़ीद क्या इक़दामात गवर्नमेंट को आप एडवाइस करना चाहते हैं? और इस हालात में मैं ये कहता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान को सर जोड़ के एक बैठ के थिंकिंग टैंक के साथ या जो लोग ब्रेन स्टॉर्मिंग करें और बैठ के कोई फ़ैसले वो करें जो पाकिस्तान के मुफाद में हो, क्योंकि आप देखें ना कि अब हालात हमारी इकोनॉमिकल सिचुएशन कोई अच्छी नहीं लग रही है पाकिस्तान की। डॉलर 166 पे चला गया है, पाउंड 227 रुपये पे चला गया है। तो हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम अपनी फ़ॉरेन पॉलिसी और अपने इन सब चीज़ों को सही तरीके से देख सकें और जो हमारे हमसाया ममालिक हैं उनको भी कॉन्फिडेंस में लेके साथ कोई ऐसे फ़ैसले करने चाहिए जिससे वफाक और पाकिस्तान मजबूत हो। लियाकत अली जतोई साहब, आप साबिक़ा वफाकी वज़ीर रहे हैं पानी और बिजली और इंडस्ट्रीज़ एंड प्रोडक्शन। तो अब पाकिस्तान में बिजली की जो सूरत हाल है, अपने तजुर्बात से हमें और हुकूमत को गाइड किया गया कि किस तरह बिजली की ये जो फ्लक्चुएशन है और ये मसाइल बढ़ रहे हैं, लोड शेडिंग बढ़ रही है, पावर के ये जो टैरिफ्स हैं वो भी हाई हो रहे हैं, जिसकी वजह से पावर कंपनीज डे बाय डे अपनी सूरत हाल पे होते हुए बढ़ाते जा रहे हैं टैरिफ। तो किस तरह इनको कम किया जाए, ऐसी कोई तजवीज़ या तजावीज़ आपके पास हैं, वो हमें दीजिए। कुर्बान खुश्क साहब, सच्ची बात तो यह है कि मैं मरकज़ी वज़ीर पानी और बिजली 3.5 साल रहा हूँ। मेरे ज़माने में कोई लोड शेडिंग नहीं थी, मेरे पास तो पावर सरप्लस था और ये कोई इतनी डिफ़िकल्ट मैथमेटिक्स नहीं है, कोई डिफ़िकल्ट फार्मूला नहीं है जिस पे अमल किया जा सके और लोड शेडिंग को कम किया जाए और एक्सपेंशन भी की जाए। मेरे ज़माने में मैं आपको बता रहा हूँ, हम IPPs को पैसे टाइमली पे करते थे। मेरे ज़माने में 1825 मेगावाट बिजली नेशनल ग्रिड में गई, फाइनेंशियल क्लोज हमारे ज़माने में हुआ। उससे पहले इन्वेस्टर आते नहीं थे, डरते थे कि कमीशनें लेंगे, ये करेंगे। हमने रोड शो किया दुबई में, उसके बाद फिर मैंने लंदन में रोड शो किया और फिर मैंने इन्वेस्टर्स को ये कहा कि मेरा कोई फ़ोन नहीं आएगा रात को घर पे, न कोई हमारी डिमांड है, न कोई हमारी तरफ से कोई आपसे मिलेगा, आप आएँ पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें। उसका ये हुआ कि वो उन्होंने आके इन्वेस्टमेंट की 1825 मेगावाट। उसके बाद जो गवर्नमेंट के हमारे पावर हाउसेस थे, बिजली घर थे, जब मैंने टेक ओवर किया तो उससे पहले ये था कि जी वो क्या हो गया भाई, क्या ब्रेकडाउन कैसे हो गया जी, बस वो पार्ट्स पता नहीं कोई टूट गया या कोई ये जल गया या कोई ये प्रॉब्लम हो गई कोई इसमें पावर हाउस में। तो मैंने कहा, चेयरमैन बाबडा उस वक्त थे, तारिक हमीद, पर मैंने सबको बुला के एक मीटिंग की। मैंने कहा देखें, ये आज के बाद मैं आपको बता रहा हूँ, जितने स्पेयर पार्ट्स जो आपको पावर प्लांट्स में ब्लेड्स हैं, दूसरी चीज़ें, काफ़ी चीज़ें हैं,
جن کی ضرورت ہے وہ آپ پہلے سے منگا لیں. میں یہ نہیں سنوں گا کہ جی پاور پلانٹ بند ہو گیا کیونکہ اسپیئر پارٹس نہیں ہیں. نہیں, 24 گھنٹے کے اندر آپ کے پاس اسپیئر پارٹس مجھے بتائیں, پیسے میں لے کے دیتا ہوں آپ کو, لیکن یہ پاور پلانٹس گورنمنٹ کے بند نہیں ہونے چاہیے. تو ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ تھا آئی پی پیز کا ہمارا, تاکہ ہم بجلی زیادہ پیدا کر سکیں. اور اس کے بعد میں تو یہ کہوں گا کہ دیکھیں نا, افسوس یہ ہے کہ میرے زمانے میں بھی بلنگ بھی ہوتی تھی, ریکوری بھی ہوتی تھی. مجھے پرائم منسٹر شوکت عزیز صاحب نے کہا کہ جی دیکھیں ریکوری کے لیے آپ کو ہم رینجرز دے دیتے ہیں. میں نے کہا میرے سے استعفیٰ لے لیں, اس کا مطلب کہ میں اس قابل نہیں ہوں, نہ اہل ہوں کہ میں لوگوں سے یہ ریکوری کر سکوں. تو ہم نے ریکوری بھی کی. 2.25 لاکھ ٹیوب ویل میں نے پنجاب میں دیے ہیں. آئی ایم آن ریکارڈ and I am not prejudiced to anyone, and I am just very straight away telling you, go and find it out from my record that I have given 1,75,000 tube well connections to Punjab. ان لوگوں کو جن کے پاس مشینیں ہوتی تھی اور بیچارے وہ ڈیزل وغیرہ خرچہ کرتے تھے تو انکم نہیں ہوتی تھی, تو مجھے وہ لوگ کہتے تھے کہ ٹیوب ویل والا وزیر. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ محنت کرنی پڑتی ہے. میں صبح 9 پونے 9 بجے آفس جاتا تھا, 9 ساڑھے 9 بجے گھر واپس آتا تھا. بے انتہا میٹنگز ہوتی تھی, لوگ آتے تھے, ان کے مسائل بھی حل کرتے تھے. پی پی آئی بی میں 6 گھنٹے ہماری میٹنگز ہوتی تھی انویسٹرز کی. اس کی پرائیویٹ سیکٹر کے لوگوں کو بھی ہم نے رکھا ہوا تھا. اسی وجہ سے 1825 میگا واٹ بجلی ملی ہمیں. انڈسٹریز میں اینڈ پروڈکشن میں منسٹر بنا تو اسٹیل مل کا جو پروفٹ تھا وہ 9 بلین تھا, 9 بلین. when I took over, we paid 7 billion rupees loan to Habi Bank, and when I left the profit was 16 billion. اب بتائیں اسٹیل مل کی کیا حالت ہے. I was going for expansion. We had spoken to the Russian government and they had agreed to go for expansion. We could have really saved this steel mill from going to privatization. لیکن اب آج کل میں دیکھ رہا ہوں کہ یہی ہو رہا ہے کہ جی اس کو بھی بیچو, اس کو بھی بیچو, اس کو بھی بیچو. کیا اپنے اساسوں کو ٹھیک کرو, اپنے اساسوں کو بہتر بناؤ, ان کو پروفیٹیبل کرو. یہ اساسے آپ کے مشکل سے آپ نے یہ بنائے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو was the one who got this steel mill for us. ایسے نہیں آئی تھی. It came as a present from Russia. لیاقت علی گتوئی صاحب, آپ انڈسٹریز اینڈ پروڈکشن منسٹری کے بعد آپ واٹر اینڈ پاور کے منسٹر بنے. جی. تو دور حکومت میں گیٹ اسٹیشنز اپ گریڈ ہوئی, جو تاریخی ایک ڈیسیشن تھا. تو ویورز آپ کو سننا چاہتے ہیں, ٹیوب ویلز کی امپروومنٹ اور کنیکشن دینے کے ساتھ ساتھ پاور کی لوڈ شیڈنگ ختم کی گئی تھی. تو اس پہ ہمیں کچھ گائیڈ کیجیے گا حکومت کو, اور لوگوں کو سنائیں کہ کس طرح پاور لوڈ شیڈنگ ختم ہوئی. دیکھیں جی, میں آپ کو بتاؤں کہ لوڈ شیڈنگ کو ختم کرنے کے کچھ طریقے ہیں, کچھ مشکلات بھی ہیں, کیونکہ ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے. سالوں سال ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے. لوگ ایئر کنڈیشنز لگاتے جا رہے ہیں, لوگ الیکٹرک پہ زیادہ سوئچ اوور ہوتے جا رہے ہیں, ایکوپمنٹس ہیں, انڈسٹریز میں چلے جائیں. تو مطلب کافی ایسی چیزیں ہیں جس میں ہماری ڈیمانڈ بجلی کی بڑھتی جا رہی ہے. لیکن ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہر سال کتنی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے, اس حساب سے ہم ایکسپینشن کریں. سب سے پہلے تو میں پانی کے معاملے پہ آتا ہوں. ارسا ایک اتھارٹی ہے جو منسٹری واٹر اینڈ پاور کے انڈر آتی ہے. میرے زمانے میں 3.5 سال منسٹر رہا. ہمارے یہاں شروع میں کچھ لوگوں نے ادھر ادھر اسٹیٹمنٹس وغیرہ دیے. سب کو میں نے بلایا, پنجاب کے ریپرزنٹیٹیو کو بلایا جو میٹر کر رہا تھا وہاں, سینئر منسٹر تھا یا جو منسٹر تھا انچارج, بلوچستان, سندھ اور فرنٹیئر کے پی کے. ان کو بلا کے پھر میں نے ان کو یہ کہا کہ دیکھیں, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم پانی ادھر سے ادھر کریں گے یا آپ کا پانی کوئی کھا جائے گا, وہ نہیں ہوگا جب تک میں بیٹھا ہوں. اور پنجاب کو میں نے کلیئر الفاظ میں یہ کہا, دیکھیں جب سندھ کی پانی کی ضرورت پوری ہو جائے, بلوچستان کی پوری ہو جائے, کے پی کے کی پوری ہو جائے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سرپلس ہیں پانی میں, تو پھر آپ یہ کینال کھولیں, ہمیں اعتراض نہیں ہے. لیکن جب پانی کی شارٹیج ہوگی میں یہ کھولنے نہیں دوں گا. اور اس لیے آپ کو کھولنے نہیں دوں گا کہ یہ پاکستان جو ہے وہ سب کا ہے, اور اس پاکستان کو نفرتوں سے ہم ٹھیک نہیں کر سکتے, محبتوں سے ٹھیک کر سکتے ہیں. ایک گلدستہ ہے جس میں 4 پھول ہیں, ان 4 پھولوں کو پانی صحیح دیا جائے گا, ان کو دیکھ بھال کی جائے گی تو وہ صحیح رہیں گی. تو اس لیے وہ بھی مان گئے. اس کے بعد ہمارے 3.5 سال, اب دیکھیں کیا حال ہے. اب پانی کا حال یہ ہے کہ ہم تو تباہ ہو گئے ہیں, دادو والے پورے.
لیکن سندھ کا یہ حال ہے، ساری سندھ میں کیوں، کس طرح سے ہوا ہے؟ آپ کو یہ سندھ گورنمنٹ کو کیس ٹیک اپ کرنا چاہیے تھا اس فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ، یا فیڈرل گورنمنٹ کو بھی یہ سوچنا چاہیے تھا کہ جی دیکھیں ایک صوبے کو سارے کو آپ نے ڈپرائیو کر دیا ہے پانی سے، اور پانی لوگوں کے پاس ایک یہ سمجھے معاشی ہے جو اس سے روزگار بھی ہوتا ہے، لوگ اپنا چولہا بھی جلاتے ہیں، کیونکہ سوائے زمینیں اگر غیر آباد ہو جائیں، فصل نہ ہو، تو وہ غریب آدمی جو بیچارہ ہاری ہے یا جو بیچارہ 4-3 ایکڑ کا مالک ہے، وہ کہاں سے گزارا کرے گا؟